हेल्पी बुढ़ा दे हुसैन असल में मर गए यजीद है, कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। और पहले महीने का पहला अशरा तासुब है और एक मिसाल दुनिया के लिए बन गया है। जहां पर यकुम मुहर्रम को खलीफा दुवम हजरत सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला की शहादत हुई, जहां पर 3 मुहर्रम हराम को फारस का आतिश कदा सर्द हुआ रोना हुआ, जिसे हम शहादत हजरत सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला से याद करते हैं। शहादत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला जो 10 मुहर्रम हराम सन 60 हिजरी को हुआ, वो एक पैगाम है उन लोगों के लिए जो अहले ईमान हैं, उन लोगों के लिए जो इस्लाम के नामूस के लिए अपने आप को कुर्बान कर देने की ख्वाहिश रखते हैं। एक नामी या इस्लाम की बेहतरी करने के लिए जब भी साजिशें की जाएंगी तो यौम आशूरा का वो वाकया हमारे लिए मिसाल है। और फिर संत और इस दौरान कई करबला हुए, जब कभी भी इस्लाम के नामूस को मैं तो यही ईमान वाले दियाले मुसलमान उनका मुकाबला कर गाजी बनकर दुनिया की तारीख में अपना नाम लिखाए। और फिर अगर आज के हालात और माहौल में देखेंगे तो अफगानिस्तान में जो वाकयात हो रहे हैं, इराक में जो वाकयात हो रहे हैं, अजीजाने मोहतरम, क्या अपने मुल्क के लिए लड़ना, क्या अपने नामूस के लिए लड़ना, क्या इस्लाम के लिए लड़ना, वो भी अपने मुल्क में रहते हुए जब वो लड़ाई लड़ रहे हैं, जब कुफ्फारों का मुकाबला कर रहे हैं, जब कादिर कुव्वतों का मुकाबला कर रहे हैं, तो क्या उन्हें दहशत गर्द कहा जा सकता है? हर करबला के बाद ये जो शायर ने कहा, क्या सरजमीन दक्कन पर करबला नहीं हुआ? सितंबर 1948 के वाकयात को देख लीजिए। वंचात हुक्मरानों की सल्तनत, वंचात हुक्मरानों से जो यहाँ पे मुसलमानों की हुकूमत होते चली आई थी, सरजमीन दक्कन के ऊपर 3 दिन में मुसलमान वहीं बोलारम के रेलवे स्टेशन के पास, उसमें से नौजवानों को खींचकर एक कतार में ठहराकर गोलियां मार दी जा रही थी, ताकि ये नौजवान आगे चलकर इंतकामी जज्बा अपने दिलों में पैदा, हमारा पुराना मकान तोड़कर एक नया मकान बनाया जाए, तो एक भाई ये कहता है कि नीचे मलगियां बना दी जाए ताकि घर को आमदनी होगी, एक भाई ये कहता है कि दीवान खाना इधर होना चाहिए, एक भाई ये कहता है कि नहीं अटैच बाथरूम से तमाम कमरे होना चाहिए। एक घर के अंदर जब इत्तेफाक हुई, उसे एक प्लेटफॉर्म पर लाना जी गुर्दे का काम है कि नहीं? कितनी बड़ी मशक्कत की होगी, कितनी मेहनत की होगी सालारे मिल्लत। सालारे मिल्लत जब अजलाओं का दौरा करते थे, हमारे
عہدے ختم ہو گئے، یقیناً ہماری مناسب ختم ہو گئی، یقیناً ہماری جاگیریں چلی گئیں، یقیناً ہمارے محلات ویران ہو گئے۔ لیکن عزیزان محترم، جب کرناٹک میں، مہاراشٹرا میں اور مغربی بنگال کے اندر وسعت دی، آج مجلس اتحاد المسلمین، اگر میں یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا، ریاست آندھرا پردیش میں جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں اس وقت الو اروند کے ساتھ اس کے اختلافات کر رہے ہیں، تلگو دیشم کے اندر بالا کرشنا کے ساتھ چندرا بابو نائیڈو کے اختلافات کر رہے ہیں، ٹی آر ایس وہ بتلائیے، نوا تلنگانہ پرجا پارٹی جو اپنا بھوت ہے، اگر کوئی سیاسی جماعت ٹنکے کی چوٹ کے اوپر حکومت کے گرے پانوں سے بعد جب اے ٹی ایس کے چیف ہیمنت کرکرے تحقیقات کرتے ہیں بم دھماکوں کی، تو ایک یوں ہی گرفتار نہیں کیا گیا، بی جے پی والے شور مچاتے رہے، سپریم کورٹ کو گئے کہ سادھوی پرگیا سنگھ ٹھاکر کے خلاف جو مقدمہ دائر کیا گیا، جس طریقے سے اسے اذیتیں دی گئی، اسے بند کیا جائے، مسلمان دہشت پسند ہو رہے ہیں کو پکڑ کر ٹائر کی کمپنی کو جایا جاتا ہے اور ٹائر بنانے والی کمپنی سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ بیچ نمبر کے جو ٹائرز ہیں یہ ہندوستان میں کہاں کہاں بھیجے گئے ہیں، تب اے ٹی ایس والوں کو پتا چلتا ہے کہ یہ ٹائر انڈور بھیجے گئے، وہاں ہول سیل ڈیلر کے پاس جاتے ہیں، ہول سیل ڈیلر کے پاس معلوم ہوتا ہے کہ فلاں نمبر کی ایل ایم ایل ویسپا کے پاس کے لیے یہ ٹائر دے دیا گیا تھا، آر ٹی اے ایجنٹ کے پاس، آر ٹی اے کے پاس جاتے ہیں اے ٹی ایس والے تو پتا چلتا ہے کہ یہ ایل ایم ایل ویسپا ٹھاکر پرگیا سنگھ ٹھاکر کے نام کے اوپر، سادھوی پرگیا سنگھ ٹھاکر کے نام کے اوپر رجسٹرڈ ہے اور اسے لے کر چلانے والا رام جی نامی ایک شخص ہے۔ تو عزیزان محترم، پولیس والوں نے اعلان نہیں کیا کہ مالیگاؤں بم دھماکے کے اوپر سادھوی پرگیا سنگھ ٹھاکر کا ہاتھ ہے یا رام جی کا ہے، لیکن سادھوی پرگیا سنگھ ٹھاکر کے ٹیلیفونوں کی ٹیپنگ شروع کر دی گئی، وہ کس سے بات کر رہی ہے اور کیا بات کر رہی ہے، ہماری فوج میں لیفٹیننٹ کرنل ہوتا ہے، اس سے بات کر رہی ہے اور بات چیت کر رہی ہے تو رام جی سے کر رہی ہے، بات چیت کر رہی ہے تو اجے رہیکر سے کر رہی ہے، یہ وہی اجے رہیکر ہے جو وشو ہندو پریشد کا جنرل سیکرٹری ہے، جو 24 لاکھ روپے لا کر کرنل لیفٹیننٹ کرنل سیکانت پرساد کو ہی دیتا ہے، پھر وہ بموں کو ہندوستان کے مختلف علاقوں میں لایا جاتا ہے۔ تو عزیزان محترم، جس طریقے سے تحقیقات بڑھتی گئی تو یہ بھی پتا چلا کہ این آر آئی جو کینیڈا کا این آر آئی ہے، جو گجرات کے اندر سوامی ویویکانندا کلیان کیندر چلاتا ہے، وہی سوامی ویویکانندا کلیان کیندر کے پیسے وہاں اجے رہیکر کو دیے گئے، وہ بھرت راتی سے لے کر آتا ہے، وہاں کی پی ایچ پی والے چندہ جمع کر یہاں کچھ